नाज़रीन, इस वक्त की सबसे बड़ी गर्मा गर्म दिल हिला देने वाली ब्रेकिंग न्यूज़ सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को बिलआखिर कराची जाने की इजाज़त दिए जाने से मुतालिक है। यानी वो इजाज़त जो कि पिछले वो ईद से जो है वो सिंध जाने के लिए मांग रहे थे, इस्तदा कर रहे थे, दरख्वास्त कर रहे थे, गुजारिश कर रहे थे, किसी न किसी बहाने उन्हें रोका जा रहा था सिंध जाने से। वो इजाज़त बिलआखिर उन्हें दे दी गई है, जिसके बाद जो है मंगल वाले रोज़ यानी कल शाम को जो है सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कराची पहुंच रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि ये इजाज़त उन्हें जो है वो एक शादी की तकरीब में शिरकत के हवाले से दी गई है, जो कि ख़ुद नवाब ख़ान चांडियों की साहबजादी की शादी की तकरीब है। उसमें सदर मुमलिकत शिरकत करेंगे, इसलिए उन्हें इस्लामाबाद से कहते हैं कि कराची जाने की इजाज़त दे दी गई है। और इस तरीके से जब सदर मुमलिकत कल यानी मंगल वाले रोज़ कराची पहुँचेंगे तो उसके बाद उस अहम तरीन सियासी बैठक का भी हिस्सा बनेंगे, बल्कि उसकी भी सदारत करेंगे जो ख़ुद सदर मुमलिकत के सिंध ना पहुँचने की वजह से जो है पिछले 2 माह से जो है वो ताअत्तुल का शिकार रही है। इस बैठक का मकसद क्या है? इस बैठक का मकसद सिंध की नई हुकूमत का इंतखाब करना है कि सिंध की नई हुकूमत की काबीना में कौन कौन से वज़ीर शामिल किए जा रहे हैं और कौन से पुराने वज़ीरों को जो है वो कान से पकड़कर जो है सिंध काबीना से बाहर निकाला जा रहा है। ये सियासी बैठक जो है 3 बड़ों की या तो कराची बिलावल हाउस में होगी या फिर इसे ज़्यादा खुफिया रखने के लिए ये बैठक जो है फिर नवाब शाह में होगी। अब इस बैठक में जो है वो सिंध की नई काबीना जो तश्कील दी जा रही है उसका फ़ैसला किया जाएगा कि किस को काबीना में शामिल करना है और किस को उसमें से निकालना है। ख़ास तौर से ज़िया लंजार और अली हसन जरदारी का फ़ैसला करना है कि इन्हें आया जो है वो काबीना में शामिल करना है या कि इनकी नापसंदीदगी की वजह से इन्हें जो है काबीना से बाहर का रास्ता दिखाना है। वज़ीर दाखिला सिंध कौन नए बनने जा रहे हैं, अब तक तो जो नाम फ़ाइनल है वो तो सुहेल अनवर सियाल का है, लेकिन ये सिंध की सियासत है, किसी वक्त भी जो है ये तब्दील हो सकती है, क्योंकि इसमें जो है बड़ा मरकज़ी किरदार जो है ख़ुद बिलावल जरदारी भुट्टो का है। और बिलावल जरदारी भुट्टो का मकसद इसमें फिर ज़्यादा शमूलियत जो है वो ख़ुद सिटिंग जो मौजूदा वज़ीर आला है मुराद अली शाह की बन जाती है, क्योंकि ख़ुद बिलावल जरदारी भुट्टो जो है वो इस वक्त मुराद अली शाह की मुट्ठी में है। मुराद अली शाह जो चाहते हैं वो बिलावल जरदारी का कांधा इस्तेमाल करते हुए वो करने में कामयाब हो जाते हैं। अब फरियाल तालपुर साहिबा और ख़ुद सदर मुमलिकत की तो एक ख्वाहिश है कि सिंध के नए वज़ीर दाखिला जो है वो सुहेल अनवर सियाल बन जाएँ। अब देखना यह है कि उन्हें जो है ख़ुद मुराद अली शाह कबूल करते हैं या नहीं। यही हाल जो है ख़ुद इस वक्त जेलों के जो वज़ीर हैं अली हसन जरदारी की किस्मत का सितारा जो है वो इस वक्त डगमगा रहा है। आया वो उनको वज़ारत मिलती है या नहीं मिलती है? वो ख़ुद भी इस वक्त कहा जाता है कि वज़ारत दाखिला के उम्मीदवार बन चुके हैं कि उन्हें वज़ारत दाखिला दी जाए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या उन्हें मौजूदा जो उनकी वज़ारत है वर्क्स डिपार्टमेंट और ख़ुद जेल उसमें ही कबूल किया जाता है या उनसे वहाँ से भी उन्हें धक्का दे के निकाला जाता है। यही हाल जो है अब वज़ीर बल्दियात का जाम खान शोरो उठते बैठते ख्वाब देख रहे हैं, क्या उन्हें वज़ीर बल्दियात बनाया जा सकता है या कि कोई नया चेहरा इसमें आएगा। तो ये बहुत तब्दीलियाँ हो रही है। ख़ुद आगा सिराज दुरानी हो या इम्तियाज़ शेख हो, इन्हें तो वैसे ही नापसंदगी का इज़हार कर दिया और इसी लिस्ट में कहते हैं कि ख़ुद अली हसन जरदारी को भी शामिल किया गया था। उनकी मुबैना जो है वो करप्शन की वजह से और अपने आकाओं अपने असल वारिसों से एक तरीके से गद्दारी के नतीजे में जो है वो उन्हें उसी कतार में उसी लिस्ट में शामिल कर दिया गया है, जिस लिस्ट में पहले ही जो आगा सिराज दुरानी और जिसमें अवैस टप्पी, जिसमें मलक असद सिकंदर, जिसमें ख़ुद जो है इस्माइल डायरी और जिसमें ख़ुद जो है ये इम्तियाज़ शेख वगैरह शामिल हैं। उस लिस्ट में जो है वो अली हसन जरदारी भी शामिल कर लिए गए, लेकिन अली हसन जरदारी के रफ़ा का कहना है कि ऐसी कोई बात नहीं, जो गलतफहमियाँ थी वो ख़त्म कर दी गई है। अब कल के प्रोग्राम में मैंने कहा था कि ख़ुद सदर मुमलिकत की नकलो हरकत बढ़ा दी गई थी और उनकी जो है बहुत ज़्यादा उन पर वाच रखी जा रही थी। ख़ुद ईरान के हालिया तनाज़र में जब से ईरान पर जो है ख़ुद अमेरिका की जानिब से हमले किए गए उनके न्यूक्लियर प्लांट पर, और उससे पहले ही एक जंग छिड़ चुकी है ख़ुद इसराइल और ईरान के माबैन। इसी वजह से जो है पाकिस्तान में ऐसे सियासतदानों और ऐसे
بیروکریट्स اور سرکاری پولیس افسروں پر نگرانی سخت کر دی گئی، جن کی ہمدردیاں مذہبی لحاظ سے جو ہے وہ ایران سے جڑتی ہیں، ان پر جو ہے وہ کڑی نگرانی کر دی گئی تھی۔ اب جب ایران کا ذکر چل ہی چکا ہے تو ناظرین، ایران پر جب سے جو ہے وہ خود امریکہ کی طرف سے تابڑ توڑ حملے ہوئے ہیں ان کے ایٹمی پلانٹوں کو تباہ کرنے کے لیے، اور خود ٹرمپ کا یہ دعویٰ ہے کہ ہاں اس نے جو ہے وہ ایران سے بم چھین لیا ہے، یہ اتنا ہی جھوٹ ہے جتنا کہ سورج کا جو ہے وہ مغرب سے طلوع ہونا ہے۔ یہ خود ایرانی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ صدر ایران کیا نام ہے امریکہ کا صدر جو ہے وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، وہ اپنے ملک کے عوام سے بھی غداری کے مرتکب ہوئے ہیں اور عالم اسلام سے اور پوری دنیا سے بھی اس طریقے سے دوسرے ملک پر جو ہے وہ حملہ کرنے کی صورت میں۔ یہ ان کا ایرانی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ کوئی ایٹم بم ان کے ہاتھ سے نہیں گئے، بلکہ ایران نے اپنا کام جو ہے الحمدللہ جو ہے مکمل کر دیے۔ جو آپ اس وقت اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وہ تابڑ توڑ حملے ہیں جو خود امریکہ کے ایران پر حملے کے بعد ایران رد عمل کے طور پر جو ہے وہ اسرائیل میں کیے ہیں۔ دیکھو اسرائیل اس وقت جل رہا ہے، وہ اسرائیل جو کہ دعویٰ تھا ناقابل تسخیر ہے کہ نعوذ باللہ ان پر اللہ کی آفت بھی نازل نہیں ہو سکتی۔ یہ ان کے دعوے تھے ان کی میڈیا کے اور ان کے ربیوں کے کہ ان کا ملک اتنا جو ہے وہ مستحکم ہو چکا ہے۔ اس مستحکم ملک کی حالت جو ہے خود ایران نے کیا کر دیے کہ خود وہاں سے جو ہے صہیونی جو ہے وہ ہجرت پر مجبور ہو، کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑی تاریخ ساز ہجرت اس وقت جو ہے وہ اسرائیل میں ہو رہی ہے۔ اب کہاں جائیں گے؟ پہلے تو ہٹلر کی وجہ سے جو ہے وہ اتنی بڑی جنگ چھڑ گئی تھی کہ دنیا میں خود ان صہیونیوں کو جو ہے وہ سر چھپانے کی جگہ نہیں ملی، تو پھر برطانیہ نے ان پر ترس کھا کر جو ہے دنیا کے اس تباہی بربادی کے ذمہ واروں کو جو ہے وہ ایک نقطے پر جو ہے وہ بٹھا دیا تھا، فلسطین پر تھا کہ یہ آپس میں لڑتے رہے۔ جس طریقے سے پاکستان انڈیا کو کشمیر کے معاملے میں الجھا دیا تھا، اس طریقے سے فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کو آپس میں الجھا کر دنیا میں ایک طریقے سے وقتی طور پر امن قائم کر دی تھی، انہیں وہاں بسا دیا تھا غیر قانونی طریقے سے۔ وہ ہجرت ہوئی تھی ہٹلر کی وجہ سے، اور اب یہ ہجرت ہو رہی ہے ایران کی وجہ سے۔ تو اب وہ کہاں جائیں گے؟ کیا وہ اب سب کے سب جو ہے واپس جو ہے امریکہ کے پناہ لیں گے؟ کہاں جائیں گے؟ اب ان کے پاس کوئی جگہ نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خود اسرائیلی اس وقت اپنے وزیر اعظم جو ہے نیتن یاہو کو جو ہے جولیاں اٹھا اٹھا کر جو ہے انہیں بدوائیں دے رہے ہیں کہ انہیں اللہ غرق کرے، کہ اس وجہ سے جو ہے ہم پر اتنی بڑی مصیبت آ گئی ہے۔ بیٹھے بیٹھائے جو ہے پورا ایران جو ہے وہ ان کے خلاف ہو چکا ہے۔ وہ سر پر کفن باندھ کے آ رہے ہیں، اب جو سر پر کفن باندھ کر آئے اس سے کوئی اور کیسے مقابلہ کر سکتا ہے؟ وہ تو شہید ہونے کے لیے آ رہے ہو، تو شہادت کے جذبے سے سرشار ہیں ایرانی۔ ان کے پاس تو کون سا جذبہ ہے سوائے روکڑے کا، مال کا، دنیا کی ہرس کے علاوہ تو کوئی اور ان کے پاس جذبہ نہیں ہے۔ تو جن کے پاس دنیا کے ہرس کا جذبہ ہو وہ ان جہادیوں سے، ان لوگوں سے جو ہے متوالوں، موت کے متوالوں سے نہیں لڑ سکتے جو ہر وقت جو ہے وہ شہید ہونے کے لیے تیار ہوتے ہیں، ہنستے مسکراتے ہوئے جو ہے موت کو گلے لگانے کے عادی ہوتے ہیں۔ یہ ہے ایرانی قوم جس سے جو ہے پنگا لے لیا ہے خود، جہاں خود اسرائیلیوں نے وہاں پر بیٹھے بٹھائے، کہتے ہیں نا کہ بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ، امریکہ نے بھی پنگا لے لیا ہے۔ خود امریکہ میں جو ہے بہت بڑا احتجاج ہو رہا ہے خود صدر ٹرمپ کے خلاف کہ انہوں نے جو ہے پرائی جنگ میں کیوں آگ لگانے کے لیے کود گئے، اور اب ان مسلمانوں کو بھی رہ کر غصہ آ رہا ہے جنہوں نے جو ہے وہ الیکشن میں انہیں ووٹ دے کر کامیاب کرایا تھا۔ ان کی جھوٹی باتوں میں آ کر کہ میں کسی جنگ کا حصہ نہیں بنوں گا، اپنے اسی بیان سے منحرف ہو کر اس طریقے سے اسرائیل کی جنگ میں حصہ بن کر ایک اسلامی ملک پر جو ہے وہ حملہ آور ہو ہیں خود امریکی صدر ٹرمپ۔ تو یہ اب ہے، اور خود اس میں سب سے بڑی کامیابی جو ہے وہ ایران کی ہے کہ ایران میں غداروں کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ ایک افغانی امین نام بندے کو جو ہے وہ پھانسی دی گئی ہے، جو موساد کے لیے غداری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے تھے، انہیں پھانسی دی گئی، اور پھانسی سے جو ہے اس وقت جو ہے وہ ایران میں جو ہے وہ غداروں میں ایک کھلبلی مچ گئی ہے، اور وہ اس وقت وہاں سے دوڑ لگا رہے ہیں، رفو چکر ہو رہے ہیں کہ انہیں بھی جو ہے موت کے منہ میں نہ پہنچایا جائے۔ ایران کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ وہاں پر غداروں کے لیے کوئی جگہ نہیں، وہاں کوئی میر جعفر، میر صادق نہیں ہے، نہ نچلی سطح پر اور نہ ہی اوپری سطح پر۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی فورسز جو ہے وہ اس لعنت سے جو ہے پاک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ سپر پاور امریکہ ہو یا پھر اسرائیل ہو، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جو ہے وہ ان سے لڑنے کی ہمت اور جرأت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت تنہا جو ہے وہ دنیا کی سپر پاور کو
للکار رہا ہے اور انہیں جو ہے وہ یعنی کہ عبرتناک سزا اس وقت دے رہا ہے. یہ جو بار بار آپ اس کو بھی دکھا رہا ہوں اسکرین پر، یہ ہے اسرائیل کی تباہی بربادی کے مناظر. وہ اسرائیل جو ان کے نزدیک ناقابل تسخیر تھا. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اسی کے ساتھ میں چاہتا ہوں اللہ حافظ.